چھوڑ فکر دنیا کی، چھوڑ فکر دنیا کی، چل مدینے چلتے ہیں مصطفیٰ غلاموں کی، مصطفیٰ غلاموں کی، قسمتیں بدلتے ہیں چھوڑ فکر دنیا کی، چل مدینے چلتے ہیں مصطفیٰ غلاموں کی، مصطفیٰ غلاموں کی، قسمتیں بدلتے ہیں چھوڑ فکر دنیا کی، رحمتوں کی چادر کے سائے سائے چلتے ہیں مصطفیٰ کے دیوانے، مصطفیٰ کے دیوانے، گھر سے جب نکلتے ہیں چھوڑ فکر دنیا کی، چل مدینے چلتے ہیں چھوڑ فکر دنیا کی، ہم کو روز ملتا ہے صدقہ پیارے آقا کا، مصطفیٰ کے ٹکڑوں پر، مصطفیٰ کے ٹکڑوں پر، خوش نصیب پلتے ہیں چھوڑ فکر دنیا کی، چل مدینے چلتے ہیں چھوڑ فکر دنیا کی، آمینہ کے پالے کا، پالے کا سونے طیبہ والے کا، جشن ہم مناتے ہیں، جشن ہم مناتے ہیں، جلنے والے جلتے ہیں چھوڑ فکر نقش کر لے سینے پہ، نقش کر لے سینے پہ نام سرور دی کا، یہ وہ نام ہے جی
سب عذاب تلتے محبوب ہے وہ رب کے حاس حاکم عرب و عجم کے دوسری میم سے مالک سب کے اور دال سے داتا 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 وہ دال سے داتا دونوں جہاں کے پیام میں ہے میم پیمبر میں میم ہے مقدوم میں ہے میم مقدر میں میم ہے کلزوم میں ہے میم سمندر میں میم ہے اکمل میں گر میم مزمل میں میم ہے اجمل میں گر میم مدثر میں میم ہے عالم میں گر میم تو مدحت میں میم ہے مرکز میں گر میم محبت میں میم ہے مکمن میں گر میم تو درما میں میم ہے اسلام میں میم تو مذہب میں میم ہے یہ میم ہے حرم میں ارم میں بھی میم ہے یہ میم ہے کرم میں دھرم میں بھی میم ہے مینار میں میم تو مسجد میں میم ہے محراب میں میم تو منبر میں میم ہے معراج میں میم تو رمضان میں میم ہے اے محترم میں میم مکرم میں میم ہے عمار میں میم سمیہ میں میم ہے اے آمنہ میں میم حلیمہ میں میم ہے یہ میم ہے نماز میں کلمے میں میم ہے اور مکے میں میم ہے تو مدینے میں میم ہے اس میم کا ہے راز الف لام میم میں اور کیا کیا فضیلتیں ہیں محمد کے میم میں یہ وہ نام ہے جس سے سب عذاب تلتے ہیں چھوڑ فکر دنیا کی چل مدینے چلتے ہیں مصطفیٰ غلاموں کی قسمت بدلتے چھوڑ فکر دنیا کی چل مدینے چلتے ہیں چھوڑ فکر